नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 21 मई की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने साबिक़ वज़ीर आज़म राजीव गांधी को एक अजीम रहनुमा करार दिया, जिन्होंने अपनी क़ियादत से हिंदुस्तान को दुनिया के सामने बावक़ार मक़ाम तक पहुँचाया। राजीव गांधी की बरसी के मौके पर सेक्रेटरीट में इनके मुजस्समे पर गुलहाए अक़ीदत पेश करने के बाद रेवंत रेड्डी खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राजीव गांधी ने मुल्क में माशी इस्लाहात और आज़ादाना पॉलिसियों के ज़रिए हिंदुस्तान को एक मजबूत मुल्क के तौर पर खड़ा किया। नौजवानों को सियासत में लाने के लिए 18 साल की उम्र में वोट देने का हक़ भी राजीव गांधी ने ही दिया था। रेवंत रेड्डी ने साबिक़ वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी की पॉलिसियों का भी जिक्र किया और कहा कि पहलगाम वाक़ई के बाद मुल्क के अवाम ने इनकी कुर्बानी को याद किया। जब पाकिस्तान ने हिंदुस्तानी शहरियों पर हमला किया था तो इंदिरा गांधी ने सख्त जवाब दिया था और वाज़ेह कर दिया था कि हिंदुस्तान अपनी हिफाजत खुद कर सकता है, किसी तीसरे फरीक की मुदाखलत की ज़रूरत नहीं। तेलंगाना के डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि अंडरग्राउंड लाइनों के जरिए बिजली की फ्राहमी गुंजान आबाद शहरी इलाकों में फ़ायदा मंद साबित होगी। खासतौर पर हैदराबाद के मुज़ाफ़ात में मुजव्वदा फ्यूचर सिटी प्रोजेक्ट में यह कारगर साबित होगा। मंगल 21 मई को भट्टी विक्रमार्का तेलंगाना ट्रांसपोर्ट डिस्कॉम के CMD कृष्णा भास्कर और मुशर्रफ अली फारूकी के साथ ज़ेर ज़मीन बिजली की फ्राहमी के निज़ाम का मुतालिया करने के लिए बेंगलुरु का दौरा किया। इन लाइनों की तामीर के सिलसिले में उन्होंने सबसे पहले कर्नाटक के बिजली के महकमों के अफसरान से बातचीत की। बाद में उन्होंने निज़ाम को खुद मुशाहिदा करने के लिए शहर का दौरा किया। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KT रामाराव ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर सख्त हमला करते हुए कांग्रेस हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया कि वह SLVC टनल की छत गिरने से निपटने में सख्त लापरवाही का मुजाहरा किया, जिसके 22 फरवरी को कई कारकुनान ज़ेर ज़मीन फंस गए थे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक सख्त अल्फाज में पोस्ट में KTR ने सुरंग से लाशों को बरामद करने में हुकूमत की नाकामी को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। KTR ने कहा कि सानिया ने कांग्रेस हुकूमत की नाअहली और लापरवाही को जाहिर करता है। तेलंगाना के वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी जिस हेलीकॉप्टर में सफ़र कर रहे थे, इतनी हंगामी लैंडिंग की हुजूर नगर हल्के में कई लिफ्ट इरिगेशन कामों का मुआयना करने के हैदराबाद से रवाना हुए। तेज़ हवाओं गरज चमक की वजह से हेलीकॉप्टर ने कोदाड़ में हंगामी लैंडिंग की। बाद उत्तम कुमार रेड्डी बजरिया सड़क हुजूर नगर रवाना हुए। हुकूमत की जानिब से फसल की खरीदारी के कई महीनों बाद तेलंगाना भर में हज़ारों किसान अब भी फाइन राइस बोनस की अदायगी का इंतजार कर रहे हैं। इस यासंगी रबी सीज़न में तकरीबन 18 लाख मैट्रिक टन बारीक चावल खरीदने के बावजूद रियासती हुकूमत ने किसानों को बोनस में 1 रुपया भी अदा नहीं किया। ज़राई अहदेदारों के मुताबिक तेलंगाना हुकूमत के पास खरीदे गए बारीक चावल के बोनस में तकरीबन 1000 करोड़ रुपये वाजिबुल अदा है, जबकि रियासत भर में खरीदारी में पेशरफ्त हुई है। बोनस की अदायगी में ताख़ीर काश्तकार बरादरी में बढ़ती हुई मायूसी का सबब बन रही है। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया कि इंटर एडवांस सप्लीमेंट्री इम्तहानात जुमेरात 23 मई से शुरू होंगे, 29 मई तक जारी रहेंगे। रियासत के 892 मराकिज़ पर कुल 4,20,000 तलबा इम्तहानात में शिरकत करने की उम्मीद है। तलबा के लिए दोस्ताना इक़दाम में बोर्ड ने फैसला किया कि इम्तहानी हाउस में 5 मिनट तक ताख़ीर से पहुँचने वाले तलबा को इजाज़त दी जाएगी। इंटर बोर्ड के सेक्रेटरी कृष्णा आदित्य ने तस्दीक की कि मार्च में होने वाले सालाना इम्तहानात की तरह सुबह के सेशन के लिए सुबह 9:05 तक और दोपहर के सेशन के लिए 2:35 मिनट तक आने वाले तलबा को इम्तिहान लिखने की इजाज़त होगी। हैदराबाद इन दिनों मिस वर्ल्ड 2025 के मुकाबलों के लिए दुनिया भर की हसीनाओं की मेज़बानी कर रहा है। गच्चीबौली के ट्राइडेंट होटल में इन बैनुल अक़वामी मेहमानों के ज़ौक़ के मुताबिक जनूबी हिंद और दीगर भारतीय रिवायती खानों से तवाज़े की जा रही है। शेफ्स के मुताबिक हैदराबादी बिरयानी और मछली का सलन सबसे ज़्यादा पसंद किए जा रहे हैं। पप्पू चारू, चिकन फ्राई और मटन कीमा भी गैर मुल्की हसीनाओं को खासे मरगूब है। हाथ से तैयार करदा पिज़्ज़ा भी मकबूल है। हर मेहमान के लिए इनफरादी मेनू तैयार किए गए ताकि तेज़ मिर्च मसाले इनके लिए मसला न बने। कनाडा की नुमाइंदा ने खास तौर पर अपनी वालिदा की मदद से पसंदीदा मेनू बनवाया। ट्राइडेंट होटल के जनरल मैनेजर गौरव कुमार के मुताबिक रोज़ाना 40 माहिर शेफ़ 24 घंटे खिदमत अंजाम दे रहे हैं और मेनू में रोज़ाना तब्दीली की जाती है ताकि हर दिन कुछ नया पेश किया जा सके। तेलंगाना के महबूबाबाद के एक सरकारी अस्पताल में काम करने वाले एक डॉक्टर के खिलाफ बंजारा हिल्स पुलिस ने शहर में काम करने वाली 34 साला खातून डॉक्टर के साथ शादी का झूठा वादा करके मुबैना तौर पर ज़्यादती और धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज किया है। खातून डॉक्टर का इल्ज़ाम है कि इसने इस हकीकत को छुपाए कि पहले से शादीशुदा है। पुलिस के मुताबिक शिकायत कुनिंदा खातून डॉक्टर ने पुलिस को बताया कि हाल ही में बंजारा हिल्स के रोड नंबर 1 पर वाक़ एक स्टार होटल में मुल्ज़िम ने इसका जिनसी इस्तेसाल किया। मुतासिरा लड़की ने बताया कि इसकी पहली बार सरकारी डॉक्टर से तकरीबन 1 साल कबल हैदराबाद में एक मेडिकल सेमिनार में मुलाकात हुई थी और वह दोस्त बन गए थे। खातून डॉक्टर की शिकायत की बुनियाद पर बंजारा हिल्स पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीक़ात शुरू कर दी। डॉक्टर की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं।
آج شہر میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش ہوئی۔ چہارشنبہ 21 مئی کو سرور نگر، دلسکھ نگر، ملک پیٹ، نامپلی، چار مینار، کوٹھی، آبی، سرمنتپور، مہدی پٹم اور امبرپیٹ سے زبردست بارش کی اطلاع ملی۔ اس سے قبل ہندوستان کے محکمہ موسمیات نے حیدرآباد کے لیے اگلے 3 دنوں کے لیے یلو الرٹ جاری کیا تھا۔ اس نے 22 مئی تک ابرآلود رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ جرمنی فرینکفرٹ سے تعلق رکھنے والی لفتھانسا کی پرواز بدھ 21 مئی کو شمس آباد ہوائی اڈے پر حادثے سے بال بال بچ گئی۔ طیارے کے ٹیک آف کے فوراً بعد سامنے کے ٹائر میں خرابی کا پتہ چلا۔ پائلٹ نے فوری طور پر اس مسئلے کا نوٹس لیا اور ہوائی اڈے کے حکام کو آگاہ کیا۔ ان کی رہنمائی کے بعد ہوائی جہاز کو واپس شمس آباد ہوائی اڈے پر حفاظت کے لیے بھیج دیا گیا۔ واقعے کے وقت جہاز میں 190 مسافر سوار تھے۔ ہوائی اڈے پر تکنیکی عملہ اس وقت ہوائی جہاز کے ٹائروں کا معائنہ کر رہا ہے تاکہ مسئلے کا اندازہ لگایا جا سکے۔ رپورٹس کے مطابق اس صورتحال کی وجہ سے پرواز کی روانگی میں کئی گھنٹے تاخیر ہو سکتی ہے۔ تلنگانہ کے محبوب آباد ضلع میں پیش آئے ایک افسوسناک واقعے میں شادی کے دوسرے دن برقی شاک لگنے سے دلہے کی موت ہو گئی۔ یہ افسوسناک واقعہ محبوب آباد ضلع کے گورارم گرام پنچایت میں پیش آیا، جہاں 26 سالہ نریش کی بولی سے پانی نکالنے کے لیے برقی موٹر آن کرنے کے دوران برقی شاک لگنے سے موت ہو گئی۔ بتایا گیا ہے کہ نریش کی آج استقبالیہ تقریب بھی تھی اور شادی کے گھر میں کافی تعداد میں مہمان جمع تھے۔ ذرائع نے بتایا کہ پیر کو نریش کی شادی آندھرا پردیش کے کرشنا ضلع کے کنکی پاڑو گاؤں کی ایک لڑکی سے شادی ہوئی اور گزشتہ رات ہی شادی کے تمام رسومات کی تکمیل کے بعد دلہا دلہن اور رشتہ دار آندھرا پردیش سے اپنے گاؤں آئے۔ منگل کو استقبالیہ کا اہتمام کیا گیا تھا۔ گھر والے اور دیگر مہمان دعوت کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ اس دوران نریش پانی کی برقی کی موٹر کو آن کیا، جس میں برقی روح دوڑنے سے اسے زبردست شاک لگ گیا اور موقع پر ہی اس کی موت ہو گئی۔ شادی کے 24 گھنٹے کے اندر دلہے کی موت پر گاؤں میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ حیدرآباد کے حیات نگر علاقے میں چہارشنبے کی علیہ صبح کا خوفناک حادثہ پیش آیا، جہاں ایک کار اور ڈی سی ایم لاری کے درمیان تصادم ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق حیات نگر کے نارائنہ کالج کے قریب ایک تیز رفتار کار نے ڈی سی ایم لاری کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں کار میں سوار 3 طلباء کی موت ہو گئی اور زخمی ہو گیا۔ حادثے کی ویڈیو سی سی ٹی وی کیمرے میں قید ہو گئی۔ مرنے والوں کی شناخت چندر سینا ریڈی، تریناد ریڈی اور ویرشت ریڈی کی حیثیت سے کی گئی۔ مقامی لوگوں نے گاڑیوں میں پھنسے افراد کو نکالنے میں مدد کی۔ حیات نگر پولیس نے معاملہ درج کر لیا ہے اور واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ سونے کے زیورات گم جانے سے پریشان ایک نوجوان خاتون نے دل برداشتہ ہو کر اپنے شیرخوار کے ساتھ تیسری منزل سے کود کر خودکشی کر لی۔ یہ دل دہلا دینے والا واقعہ حیدرآباد کے ونستھلی پورم میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق چنتلکنڈا کی رہنے والی 28 سالہ سدیشنا کی شادی 4 سال قبل آشیش کمار سے ہوئی تھی۔ ان دونوں کا 2.5 سال کا ایک بیٹا آرش کمار ہے۔ رپورٹس کے مطابق 16 مئی کو سدیشنا ناچارم میں رشتہ داروں کی شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے گئی تھی۔ وہاں ان کے تقریباً 7 تولے سونے کے زیورات چوری ہو گئے۔ زیورات کی بازیابی نہ ہونے پر وہ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئی۔ منگل کے دن اپنے رہائشی علاقے آگمیا نگر میں سودیشنا نے تیسری منزل سے اپنے بیٹے کے ساتھ چھلانگ لگا دی اور شدید زخمی ہو گئی تو علاج کے دوران اسپتال میں دم توڑ گئی، جبکہ بچہ معمولی زخمی ہو کر بچ گیا۔ اس واقعے پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ مہاکالی پولیس نے شادی کا جھانسا دے کر ایک شخص سے لاکھوں روپے ہتھیانے والی 2 شاطر خواتین کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار شدگان کی شناخت 65 سالہ سرسوتی ساکن ضلع کرشنا آندھرا پردیش، 40 سالہ سواتی ساکن کتا گڑم کے طور پر کی گئی۔ پولیس کے مطابق دونوں خواتین بیواؤں کے رشتے فراہم کرنے کے بہانے معمر اور تنہا افراد کو نشانہ بنایا کرتی تھی۔ یہ خواتین میرج بیورو کے نام سے اخبارات میں خصوصی اشتہارات شائع کرواتی جس کے ذریعے اعتماد حاصل کرتی تھی۔ متاثرہ شخص ضلع مدھیرا سے تعلق رکھتا ہے۔ اس نے گزشتہ سال اکتوبر میں اشتہار دیکھنے کے بعد ان سے رابطہ کیا۔ ملزم خواتین نے اسے ایک بیوہ خاتون سے ملوانے کا وعدہ کیا، جسے دلسکھ نگر کے ایک لاج میں دکھایا گیا۔ متاثرہ شخص نے خاتون کو پسند کر لیا، جس کے بعد دونوں نے خواتین نے شادی کی تیاریوں کے بہانے اسے سکندرآباد اسٹیشن کے قریب لے جا کر 1,77,000 روپے کی خریداری کروائی اور پھر اچانک لاپتہ ہو گئیں۔ انہوں نے اپنے فون بند کر دیے اور کسی بھی قسم کا رابطہ ختم کر دیا۔ متاثرہ شخص نے فوری طور پر مہانکالی پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے مسلسل تفتیش کے بعد بالآخر دونوں ملزم خواتین کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایک بدنام زمانہ چین اسنیچر کم گانجا اسمگلر سید سعید حسین افلمبا کو، جو 250 مجرمانہ معاملات میں ملوث ہے، منگل کو اس کے 4 ساتھیوں کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ پولیس نے ان کے پاس سے 21 کلو گرام گانجا، 5 موبائل فون اور ایک ماروتی کار ضبط کی۔ گرفتار کیے گئے افراد سید سعید حسین افلمبا 39 سالہ، امیر خان 31 سالہ، فاروق خان 27 سالہ، محمد غوث 40 سالہ اور محمد اعظم خان 27 سالہ شامل ہیں۔ سبھی نواب صاحب کنٹے کے رہنے والے ہیں۔ اس گینگ کو حیدرآباد ڈیٹیکٹو ڈپارٹمنٹ کی اسپیشل ٹیم نے مقبروں کی خفیہ اطلاع پر گرفتار کیا گیا۔ پولیس کے مطابق سید سعید حسین افلمبا اپنی کار میں ناگپور سے گانجا لا کر شہر میں مختلف لوگوں کو مہنگے داموں سپلائی کر رہا تھا۔ وہ کچھ عرصے سے اس غیر قانونی کاروبار میں ملوث تھا۔
تلنگانہ کے ضلع نرمل کے خاناپور علاقے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں نشے کی حالت میں باپ اپنی 28 دن کی شیرخوار بیٹی پر گر پڑا جس کے نتیجے میں بچی دم توڑ گئی۔ تفصیلات کے مطابق خاناپور کے رہنے والے شیخر اور اس کی بیوی سجاتا کے ہاں حال ہی میں بیٹی کی پیدائش ہوئی۔ شیخر شراب نوشی کا عادی ہے اور واقعے کے روز نشے کی حالت میں گھر لوٹا۔ گھر پہنچ کر پلنگ پر سو رہی نومولود بچی پر گر پڑا جس سے بچی کی سانس رک گئی۔ ماں سجاتا کے شور مچانے پر گھر کے دیگر افراد پہنچے اور شیخر کو ہٹایا لیکن تب تک بچی کی موت ہو چکی تھی۔ واقعے کی اطلاع پر خاناپور پولیس موقع پر پہنچی، مقدمہ درج کر لیا اور شیخر کو حراست میں لے لیا ہے۔ پولیس معاملے کی مزید تفتیش کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے چہارشنبے کو اشوکا یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے علی خان محمود آباد کو ایک فیس بک پوسٹ کے سلسلے میں گرفتاری کے خلاف دائر درخواست پر عبوری ضمانت دے دی۔ یہ پوسٹ آپریشن سندور سے متعلق تھی۔ جسٹس سوریہ کانت جسٹس این کوٹیشور سنگھ پر مشتمل بینچ نے ہریانہ پولیس کی جانب سے درج کی گئی دونوں FIRs کو منسوخ کرنے سے انکار کر دیا۔ تاہم خان کو عبوری ضمانت پر رہا کرنے کا حکم جاری کیا۔ عدالت نے خان پر کچھ شرائط بھی عائد کی جس کے مطابق اس معاملے سے متعلق کوئی آن لائن پوسٹ یا تقریر نہیں کریں گے۔ وہ بھارت پر ہونے والے حالیہ دہشت گرد حملے یا اس کے جواب میں حکومت کی کارروائی پر کوئی تبصرہ نہیں کریں گے، انہیں اپنا پاسپورٹ عدالت میں جمع کرانا ہوگا۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی حکم دیا کہ اس معاملے کی تحقیقات اب ایک خصوصی تحقیقاتی ٹیم کرے گی جس میں ہریانہ اور دہلی پولیس کا کوئی افسر شامل نہیں ہوگا۔ پولیس نے کہا کہ بی جے پی آئی ٹی سیل کے سربراہ امیت والیا اور ریپبلک ٹی وی کے چیف ایڈیٹر ارنب گوسوامی کے خلاف مبینہ طور پر غلط معلومات پھیلانے کے الزام میں FIR درج کی گئی۔ انڈین یوتھ کانگریس کے لیگل سیل کے سربراہ شری کانت سوروپ BN کی شکایت پر منگل کو ہائی گراؤنڈ پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا گیا۔ ان دونوں کے خلاف دفعہ 192 فساد پھیلانے کے ارادے سے اشتعال انگیزی کرنا اور 352 امن کی خلاف ورزی کرنے کے لیے جان بوجھ کر توہین کرنا۔ سوروپ نے مالویہ اور ارنب گوسوامی پر صاف جھوٹی معلومات پھیلانے کے لیے گھنونے جرم اور مجرمانہ طور پر محرک مہم کے ماسٹر مائنڈ کا الزام لگایا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ملزمان نے بدنیتی سے اس من گھڑت دعوے کا پرچار کیا کہ ترکی میں استنبول کانگریس سینٹر انڈین نیشنل کانگریس کا دفتر ہے۔ شری کانت سوروپ نے پریس کونسل آف انڈیا، وزارت اطلاعات و نشریات، CBI اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بھی اپیل کی کہ شکایت کی سنگینی پر توجہ دیں۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ ED نے بدھ کو ممبئی، بنگلور، جالندھر، اندور اور کولکتہ سمیت مختلف شہروں میں ایک فرم میں مبینہ منی لانڈرنگ کی تحقیقات کے سلسلے میں تلاشی کارروائیاں کی۔ ایجنسی نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا کہ تلاشیاں منی لانڈرنگ کی روک تھام کے قانون کی دفعہ 2000 کے تحت تحریر کی گئی۔ تلاشی کارروائیوں کے دوران ED نے غیر ملکی کرنسیوں بشمول امریکی ڈالر، سنگاپور ڈالر اور درہم تقریباً 6,43,000 روپے اور 55,74,000 روپے مالیت کا سونا اور تقریباً 94 لاکھ روپے کے مجموعی بیلنس والے بینک کھاتوں کو منجمد کر دیا۔ ادھو ٹھاکرے دھڑے کے لیڈر راجیہ سبھا ممبر پارلیمنٹ سنجے راوت نے بڑا دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایکناتھ شنڈے پارٹی چھوڑنے سے 2 دن پہلے ان کے ساتھ بیٹھے تھے۔ راوت نے دعویٰ کیا کہ شنڈے نے انہیں اپنے ساتھ شامل ہونے کی پیشکش کی تھی۔ انہوں نے یہ بات سوہت مشرا کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہی۔ سنجے راوت نے کہا، وہ شنڈے مجھے بار بار پیشکش کر رہے تھے کہ یہاں کیا ہے، آپ آئیں، اگر آپ جیسا لیڈر ہمارے ساتھ رہے تو ہم 25 سال حکومت کریں گے۔ راوت نے اس پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں جو کچھ آج بھی ہوں اپنی پارٹی کی وجہ سے ہوں، اور جب پارٹی مشکل میں ہو تو بھاگ نہیں سکتا، میں بھگوڑا نہیں ہوں۔ جب کوئی میرے بارے میں لکھے گا تو لوگ انہیں یہ نہیں کہیں گے کہ میں بزدل اور بھگوڑا تھا۔ سپریم کورٹ نے بدھ کو سابق IAS پروبیشنر پوجا کھیٹکر کو پیشگی ضمانت دے دی جس پر سول سروسز امتحانات میں OBC اور معذوری کوٹے کے فوائد کو غلط طریقے سے حاصل کرنے کا الزام ہے۔ جسٹس BV ناگرتنا اور ستیش چندر شرما پر مشتمل بینچ نے کھیٹکر کو جانچ میں تعاون کرنے کی ہدایت دی۔ استغاثہ کو مخاطب کرتے ہوئے جج نے کہا کہ اس خاتون نے کیا سنگین جرم کیا ہے، وہ ڈرگ مافیا یا دہشت گرد نہیں ہے، اس خاتون نے قتل کا ارتکاب نہیں کیا ہے، وہ NDPS مجرم نہیں ہے۔ دہلی پولیس سے کہا کہ آپ تحقیقات مکمل کریں، اس خاتون نے سب کچھ کھو دیا، اسے کہیں نوکری نہیں ملے گی۔ بینچ نے زبانی طور پر یہ ریمارک کیے۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے ملک میں کورونا کے بڑھتے ہوئے معاملات پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے حکومت کو خبردار کیا کہ اس پر بروقت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے سوشل میڈیا پر ٹویٹ کیا، خطرے کی گھنٹی بجنے سے پہلے حکومت کورونا پر قابل قابو پانے سے بچاؤ کے لیے بروقت چوکنا ہونا ہوگا تاکہ پچھلی بار کی طرح غفلت اور انتظامی کی غلطیاں دوبارہ نہ دہرائی جائیں۔ BJP کی غلطیاں اکثر لوگوں کے لیے مہلک ثابت ہوتی ہیں۔ اب وہ کورونا ویکسین بھی جس کے سرٹیفکیٹ بڑے پیمانے پر تقسیم کیے گئے تھے ناکام ثابت ہوئی، اس لیے اس بار اور بھی زیادہ چوکسی کی ضرورت ہے۔
छत्तीसगढ़ रियासत के नारायणपुर ज़िले के मात जंगलाती इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ तसादुम में तकरीबन 25 माओनवाज हलाक हो गए। तफसीलात के मुताबिक अबूझ मिर्ग के जंगलात में माओनवाजों की अलाकायदीन की मीटिंग हो रही थी। ऐसी इतला पर तकरीबन 2000 डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड के जवानों ने चारशंबे की सवेरे तलाशी मुहिम शुरू की। तलाशी मुहिम के दौरान जब सिक्योरिटी फोर्स नारायणपुर ज़िले के नाद इलाके में पहुंची तो बड़ी तादाद में माओनवाजों का सामना हुआ, जिसके बाद दोनों जानिब से शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। इब्तदाई इतलात के मुताबिक इस इनकाउंटर में तकरीबन 25 माओनवाज हलाक हो गए। ज़राए का कहना है कि DRG जवानों ने माओनवाज कायदीन को घेर लिया था। इस दौरान सिक्योरिटी फोर्स और माओनवाजों के दरमियान घमासान लड़ाई जारी रही। मज़ीद तफसीलात का इंतजार है। नेशनल हेराल्ड केस से मुतालिक मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत नई दिल्ली के रॉस एवेन्यू कोर्ट में जारी है। ईडी ने अदालत में चौंका देने वाला दावा किया है। उन्होंने अदालत के सामने अपने दलाइल पेश करते हुए कहा कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी और दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का पहला मुकदमा बनता है। इन लोगों ने 142 करोड़ रुपये कमाए हैं। ईडी की जानिब से SG राजू ने अदालत को बताया कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी के साथ दीगर के खिलाफ मुकदमा बनता है। अफगानिस्तान की भारत के साथ बढ़ती गुर्बत के पेश नज़र चीन ने एक नया इक़दाम किया। चीन ने पाकिस्तान और तालिबान के साथ बाहमी ताउन को बढ़ाकर चीन और पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी CPEC को अफगानिस्तान तक तोसी देने पर इत्तेफाक किया है। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने बीजिंग में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात के बाद CPEC की तोसी का ऐलान किया। बीजिंग में पाकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी और अफगानिस्तान के क़ायम मुक़ाम वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तक़ी ने अपने अपने ममालिक में तिजारत, इंफ्रास्ट्रक्चर और तरक्की के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात के बाद इसहाक़ डार ने ट्विटर पर पोस्ट किया, पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान इलाक़ाई अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए एक साथ खड़े हैं। ये थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। अब दीजिए इजाज़त, मोहम्मद इजहार को मिलते हैं अगले स्पीड न्यूज़ में। तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन TV न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।